إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ آل عمران کی مشہور و معروف آیت کا ابتدائی حصہ تلاوت کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں امت محمدیہ سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تم سب سے بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے برپا کی گئی ہے تأمرون بالمعروف تم بھلائیوں کا حکم دیتے ہو وتنہون عن المنکر اور برائیوں سے روکتے ہو وتؤمنون باللہ اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کو ایک بہت بڑے لقب سے نوازا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ امت محمدیہ خیر امت ہے ایک افضل ترین امت ہے یہ جو خیر امت کا لقب ہے یہ جہاں اعزاز ہے جہاں فضیلت ہے وہیں خیر امت کا یہ لقب ایک عظیم ذمہ داری بھی ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ امت محمدیہ کو خیر امت قرار دے رہا ہے کہ تم بہتر امت ہو بہترین امت ہو خیر امت ہو تو اس میں ایک طرح سے صرف بات یہ نہیں پہلو یہ نہیں کہ ہمیں فضیلت دی جا رہی ہے وہیں ہمیں احساس بھی دلایا جا رہا ہے کہ تمہیں خیر امت کا کردار ادا کرنا ہے تمہیں خیر امت کا رول ادا کرنا ہے تم جہاں بھی رہو خیر امت بن کے رہو تو اس طرح یہ اعزاز اور فضیلت کے ساتھ ساتھ ہماری ذمہ داری کا احساس بھی یہ آیت دلاتی ہے اور یہ لقب دلاتا ہے اور خیر امت کس لیے کا اخرجت للناس تم خیر امت اس لیے ہو کہ تم لوگوں کے لیے برپا کیے گئے ہو یعنی انسانیت کی بھلائی کے لیے لوگوں کی بھلائی کے لیے تو گویا امت محمدیہ خیر امت اس لیے کہلائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے لوگوں کی اور انسانیت کی بھلائی کے لیے اس زمین پہ برپا کیا ہے حضرات مسلمان زمین پر جہاں بھی رہیں جس ملک میں بھی رہیں مسلمانوں کو اپنی یہ ذمہ داری بھولنی نہیں چاہیے اپنا یہ اعزاز بھولنا نہیں چاہیے اپنی یہ فضیلت بھولنی نہیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خیر امت قرار دے کر بہت بڑی ذمہ داری ہمارے سروں پر عائد کی ہے یہ احساس ہمیشہ رہنا چاہیے اور ہر جگہ رہنا چاہیے اور جس سبب سے خیر امت اس کو قرار دیا گیا ہے وہ کام اس امت کو کرنا ہے جو کہ لوگوں کے لیے برپا کرنا لوگوں کی بھلائی کے لیے اور لوگوں کی رشد و ہدایت کے لیے اور انسانیت کی بھلائی کے لیے اسی مفہوم کو لسان نبوت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں ان الفاظ میں بیان فرمایا کہ خیر الناس من ينفع الناس خیر الناس من ينفع الناس لوگوں میں سب سے خیر سب سے افضل سب سے بہتر کون ہے
جو اور سارے لوگوں کے حق میں دوسروں کے حق میں نفع بخش ہو، جو جتنا زیادہ دوسروں کو فائدہ پہنچانے والا، دوسروں کو نفع پہنچانے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک وہ اسی قدر سب فضیلت والا ہے اور اللہ کے نزدیک اس کا شمار افضل اور بہتر بندوں میں ہوا کرتا ہے۔ حضرات، دین کا تعارف ہی کیا کرایا گیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا تعارف کرتے ہوئے فرمایا، الدین النصیحہ، الدین النصیحہ، دین نام ہے خیر خواہی کا۔ دین کسے کہتے ہیں؟ کہ الدین النصیحہ، دین نام ہے بھلا چاہنے کا، دین نام ہے خیر خواہی کا۔ مطلب یہ ہے کہ دین کا خلاصہ، دین کا نچوڑ یہ ہے کہ سب کا بھلا چاہو، اپنوں کا بھلا چاہو، غیروں کا بھلا چاہو، دوستوں کا بھلا چاہو، دشمنوں کا بھلا چاہو، اڑوس پڑوس کا بھلا چاہو، جانے پہچانوں کا بھلا چاہو، انجانوں کا بھلا چاہو۔ کہا کہ دین کا انٹروڈکشن اور دین کا تعارف اگر ایک لفظ میں کرانا ہے، ایک لفظ میں، کہا النصیحہ۔ کہا کہ دین ہے دوسروں کا بھلا چاہنا، تو مطلب یہ ہوا کہ دینداری کا معیار یہ ہے کہ جو جس قدر دوسروں کا بھلا چاہنے والا ہوگا وہ اسی قدر دیندار ہوگا اللہ کے نزدیک، اور یہ دوسروں کا بھلا چاہنے کی صفت جس قدر کم ہوگی تو گویا دینداری کا معیار بھی اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اسی قدر کم ہوگا۔ حضرات، ملک ہندوستان، یہاں ہم 1400 سال سے رہتے ہیں، 1400 سال سے اس ملک میں ہم مسلمان رہتے ہیں۔ موجودہ حالات میں یہ جائزہ لینے کی اشد ضرورت ہے کہ ہم اس ملک میں خیر امت کا کردار ادا کرنے میں کہاں تک کامیاب ہیں۔ ماضی میں ہم نے اس ملک کو کیا دیا اور آج کیا دے رہے ہیں، اور آئندہ اس ملک کو ہم کیا دے سکتے ہیں؟ یہ خیر امت ہونے کا تقاضا ہے، ہمارا خیر امت ہونا، یہ سوچ ہمارے اندر پیدا کرنا چاہیے۔ وطن سے محبت فطری ہوتی ہے، انسان جہاں پیدا ہوتا ہے، انسان جہاں پرورش پاتا ہے، اس گلی سے محبت ہوتی ہے اسے، اس گاؤں سے محبت ہوتی ہے اسے، اس دیہات سے محبت ہوتی ہے اسے، اس وطن سے محبت ہوتی ہے اسے جہاں کہ وہ پیدا ہوتا ہے، پرورش پاتا ہے، اور جہاں کی آب و ہوا میں اور جہاں کی فضاؤں میں سانس لیتا ہے، اور یہ محبت اسے ملک کا وفادار بناتی ہے، اور یہ محبت اسے اس ملک کی خدمت کا پیغام دیتی ہے۔ تو حضرات، ہم مسلمان اگر خیر امت ہیں اور خیر امت کی ہے سے اس ملک میں جیتے ہیں، جینا چاہتے ہیں، تو ایک سوال ہمارے آگے، آپ کے آگے، ہم سب کے آگے، ماضی میں ہم نے کیا دیا؟ الحمدللہ بہت کچھ دیا، آج کیا دے سکتے ہیں، اور آئندہ ہم اس ملک کی خدمت کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ سوچ بہت ضروری ہے۔ انبیاء و رسول علیہم السلام کی زندگیاں جو بہت سارے پیغام اور سبق دیتی ہیں، وہی نبیوں اور پیغمبروں کی زندگیوں کا ایک بہت بڑا سبق یہ ہے، جس ملک میں تم رہتے ہو، جس وطن میں تم رہتے ہو، وہاں انسانوں کی کیا خدمت تم سے ہو سکتی ہے، انسانوں کا کیا بھلا تم کر سکتے ہو۔ اور اس سلسلے میں حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کو قرآن مجید ہمارے سامنے ایک بہت بڑے نمونے کے طور پہ پیش کرتا ہے۔ یوسف علیہ السلام مصر میں تھے، غیر مسلم حکومت، مصر میں تھے یوسف علیہ السلام، غیر مسلم حکومت تھی، اور دیکھو کہ یوسف علیہ السلام نے اپنے اس ملک کی، اپنے اس وطن کی کتنی بڑی خدمت کی۔ قحط سالی آنے والی تھی، بھکمری آنے والی تھی، اور اس خطرے کو سب سے پہلے جانا یوسف علیہ السلام نے، سب سے پہلے معلوم کیا یوسف علیہ السلام نے، اور اس کے بعد سبحان اللہ ایسی تدبیر کی کہ پورے مصر کو، جہاں قحط سالی کے سبب ہزاروں لاکھوں انسان بھوک سے مرنے والے تھے، یوسف علیہ السلام نے کیا کردار پیش کیا؟ سورہ یوسف پڑھیے آپ۔ مصر کے بادشاہ نے خواب دیکھا، مصر کے بادشاہ نے خواب دیکھا، خواب دیکھ کر اسے فکر لاحق ہوئی کہ ماجرا کیا ہے۔ وقال الملک انی ارى سبع بقرات سمان یاکلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر واخر یابسات یا ایها الملأ افتونی فی رؤیای ان کنتم للرؤیا تعبرون۔ بادشاہ نے خواب دیکھا کہ 7 موٹی تازی گائیں ہیں جنہیں 7 دبلی پتلی گائیں کھائے جا رہی ہیں، اور اسی طرح سے 7 ہری بھری سبز بالیاں ہیں اور 7 سوکھی بالیاں ہیں۔ یہ خواب دیکھ کر بادشاہ مصر پریشان ہوا کہ خواب کیا بتا رہا ہے۔
درباریوں میں سے ایک وہ بھی تھا جو یوسف علیہ السلام کو جانتا تھا کہ وہ خواب کی تعبیر اچھی جانتے ہیں، تو وہ یوسف علیہ السلام کے پاس گیا اور جا کے کہا، یوسف ایوہ الصدیق افتینا فی سبع بقرات سمان یأکلہن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر واخر یابسات لعلی ارجع الی الناس لعلہم یعلمون، کہا کہ اے یوسف، بادشاہ سلامت نے یہ خواب دیکھا ہے، پریشان ہے کہ خواب کس بات پہ دلالت کر رہا ہے، ذرا اس خواب کی تعبیر بتا دو۔ دیکھو یوسف علیہ السلام نے پہلے تو تعبیر بتائی، پھر تدبیر بھی بتا دی۔ تعبیر یہ بتائی کہ بادشاہ کا خواب یہ بتا رہا ہے کہ ابھی مصر میں، ایجپٹ میں بہت 7 سال کے لیے قحط آنے والا ہے، 7 سال کے لیے قحط آنے والی ہے، بھکمری آنے والی ہے، جہاں لوگ دانے دانے کو ترسیں گے۔ اور تدبیر بھی بتا دی، تدبیر یہ بتائی کہ دیکھو، تزرعون سبع سنین دابا، پہلے اب 7 سال اچھی فصل ہوگی، پیداوار ہوگی، اور اس کے بعد 7 سال قحط کے آئیں گے، تو ایسا کرنا، اب جو 7 سال پیداوار ہوگی نا، اس پیداوار میں جتنا غلہ کم کھا کر محفوظ رکھ سکتے ہو محفوظ رکھ لینا۔ اور غلے کو محفوظ رکھنے کی تدبیر بھی بتائی کہ ایسا کرو کہ غلے اور اناج کو بالیوں سے الگ نہ کرو، بالیوں ہی میں رکھو، اس سے غلہ محفوظ رہے گا، تدبیر بتائی۔ اور اس کے بعد بادشاہ کو جب پتا چلا کہ یہ تعبیر ہے اور تعبیر بتانے والی شخصیت یوسف کی ہے، بہت متاثر ہوا، اس نے یوسف علیہ السلام کو بلایا، وقال الملک اتونی بھی استخلص لنفسی فلما کلمہ قال انک اليوم لدینا مکین امین۔ یوسف علیہ السلام کو اس نے بلایا، بلا کے گفتگو کی، یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ انسانیت کی خدمت کا اس سے بہتر موقع نہیں، انسانیت کی خدمت کا اس سے بہتر موقع نہیں، اب جو قحط سالی آنے والی ہے، بھکمری آنے والی ہے، تو میں فائنانس منسٹر بن جاؤں، وزیر خزانہ بن جاؤں۔ عہدہ مانگنا اسلام میں ناجائز ہے، لیکن عظیم مصلحت کی خاطر یوسف علیہ السلام نے بادشاہ سے کہا کہ اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم، کہا کہ بادشاہ سلامت ایسا کیجئے، مجھے آپ وزیر خزانہ بنا دیجئے، وزیر مالیات بنا دیجئے۔ اور بادشاہ نے درخواست قبول کی، یوسف علیہ السلام مصر کے وزیر خزانہ بنا دیے گئے، وزیر مالیات بنا دیے گئے۔ اور وزیر خزانہ بن کر جب قحط سالی آئی، بھکمری آئی، پورے مصر کی، پوری انسانیت کی خدمت یوسف علیہ السلام نے کی، پورے مصر کے انسانوں کو بھوک سے بچایا، بھکمری سے بچایا، قحط سالی سے بچایا، اپنی حسن تدبیر سے، اللہ کی دی ہوئی صلاحیت سے۔ اس طرح محترم بھائیوں، یوسف علیہ السلام کا یہ کردار ہمیں اب اس سبق کی یاد دہانی کراتا ہے، ہم جس ملک میں رہیں، جہاں رہیں، نفع بخش بن کر رہیں، نفع بخش بن کر رہیں۔ اور اس کے لیے، ہمارے لیے اور آپ کے لیے بہت ضروری ہے محترم بھائیوں، تعلیمی میدان میں آگے بڑھنا، تعلیم کے میدان میں آگے بڑھنا۔ اچھے کالج ہمارے ہوں، اچھے اسکولس ہمارے ہوں، اچھے ڈاکٹر سب میں پیدا ہوں، اچھے لائر سب میں پیدا ہوں، اچھے انجینئر سب میں پیدا ہوں، اچھے سائنٹسٹ سب میں پیدا ہوں، تبھی ہم دینے والے بنیں گے، ورنہ ہم صرف لینے والے بن کر رہیں گے۔ یاد رکھو، جو دنیا کو دیتا ہے، جو دنیا کو دیتا ہے اپنی قابلیتوں سے، اپنی لیاقت سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سکھائے ہوئے ہنر سے، جو دنیا کو دیتا ہے، ساری دنیا اس کی قدر کرتی ہے۔ اور جو صرف لینا جانتا ہے، دینا نہیں جانتا، دنیا میں اس کا کوئی وزن نہیں ہوتا۔ ہم دینے والے بنیں، ہم دینے والے بنیں۔ اس ملک میں ہم عزت و سربلندی کی زندگی اگر چاہتے ہیں، اس ملک کو ہم دینے والے بنیں۔ ہمارے اسلاف آزادی کے بعد سے اب تک، ابوالکلام سے عبدالکلام تک کی تاریخ کو اگر آپ دیکھیں گے، تو خدمت کی جو تاریخ رہی ہے، تاریخ خدمت کی، اس تاریخ کے تسلسل کو ہمیں آگے بڑھانا پڑے گا۔ اور حضرات، ہمارے لیے اور آپ کے لیے اس ملک میں جو مطلوبہ کردار ہے موجودہ صورتحال میں، اس میں ایک بہت بڑا پہلو یہ ہے، اخلاقی صورتحال مسلمانوں کی، امت مسلمہ کی جو اخلاقی صورتحال ہے، اس کو سنبھالنے کی بہت اشد ضرورت ہے، بہت اشد ضرورت ہے۔ ہمارا، جسے ایک انگریزی میں کہا جاتا ہے کہ مورل ویلو، اس کو اونچا کرنا ہے۔ اس وقت صورتحال کیا ہے؟ صورتحال کیا ہے امت مسلمہ کی اخلاق کے بارے میں؟ آبادی کے اعتبار سے اگر دیکھو تو ہم ہندوستان کی آبادی کا 15% ہیں، ایک جائزے کے مطابق ہندوستان کی آبادی کا 15% ہیں،
اور اگر کرائم میں جاؤ جرائم میں جاؤ تو جرائم میں ہمارا تناسب 25-30% ہے. کیا ہم اس کردار کو لے کر اس کردار کے ساتھ خیر امت کہلا سکتے ہیں؟ ہم اس نبی کے امتی ہیں جو جس نبی کے بارے میں قرآن نے کہا تھا کہ انک لعلی خلق عظیم. اے پیغمبر آپ کا سب سے بڑا ہتھیار آپ کا اخلاق ہے، آپ کا سب سے بڑا امتیاز آپ کا اخلاق ہے، آپ کی سب سے بڑی خصوصیت آپ کا کردار ہے. اور جس پیغمبر نے یہ کہا تھا انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے اس لیے بھیجا گیا ہے کہ میں اعلی اخلاق کی وہ تعلیمات جو پچھلے پیغمبروں نے دی ہیں ان تعلیمات کی تکمیل کے لیے اللہ نے بھیجا ہے. ہم کس منہ سے کہیں گے آبادی میں ہمارا تناسب 15% اور کرائم اور جرائم میں ہمارا تناسب 25-30%؟ ہم اس نبی کے امتی ہیں کیا؟ کیا واقعی معنوں میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ بنا رہے ہیں کیا؟ ضرورت ہے اخلاق کو بنانے کی، اخلاق کو سوارنے کی، صاحب کردار بننے کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو نمونہ بنانے کی. پیارے نبی نے جسموں سے پہلے دلوں کو فتح کیا تھا، زمین سے پہلے دلوں کو جیتا تھا. دل جیتنے والا کردار، دلوں کو فتح کرنے والا کردار، یہ وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے. اور یاد رکھو جو صاحب اخلاق ہوتا ہے جو صاحب کردار ہوتا ہے ہر کوئی اس کی عزت کرنے پہ مجبور ہوتا ہے. صاحب اخلاق کی عزت دشمن بھی کرے گا، اپنا بھی کرے گا، غیر بھی کرے گا. اخلاق والے انسان کا وزن معاشرے میں ہر کوئی محسوس کرتا ہے. اخلاق اتنی بڑی چیز ہے، کیریکٹر اتنی بڑی چیز ہے کہ دنیا ہمیشہ سے صاحب اخلاق کی قدر کرنے پہ نہ چاہتے ہوئے بھی مجبور رہی ہے. آپ مکی زندگی کے حالات پڑھیے، مکی زندگی کی صورتحال کیا تھی؟ مکی زندگی کی صورتحال یہ تھی کہ مسلمانوں کو پریشان کیا جا رہا تھا، ستایا جا رہا تھا، تکلیفیں دی جا رہی تھیں، سازشیں کی جا رہی تھیں، جینا دو بھر کر دیا تھا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مجبور ہو کر، تنگ آ کر، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے طے کیا کہ چلو مکہ چھوڑ دیتے ہیں اور مکہ چھوڑ کر کسی ایسی جگہ جاتے ہیں جہاں آزادی کے ساتھ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر سکیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نکلے، مکہ چھوڑنے کے ارادے سے نکلے، ہجرت کے ارادے سے نکلے. راستے میں مکے ہی کا غیر مسلم سردار ابن الدغن آ گیا. اس نے ابو بکر کو ساز و سامان سمیت جاتے ہوئے دیکھا، پوچھا کہ ابو بکر کیا ماجرا ہے، کہاں جا رہے ہو؟ ابو بکر نے ابن الدغنہ سے کہا کہ یہاں تم آزادی کے ساتھ ہمیں دین پہ عمل کرنے نہیں دے رہے ہو، اس لیے ہم کسی ایسی جگہ جانا چاہتے ہیں جہاں آزادی کے ساتھ اور امن کے ساتھ ہم اپنے رب کی عبادت کر سکیں. ابن الدغنہ نے کہا مثلک یا ابا بکر لا یخرج ولا یخرج. ابو بکر تم نہیں جا سکتے، مکہ چھوڑ کے تم نہیں جا سکتے، نہ تم اپنی مرضی سے جا سکتے ہو، نہ ہی کوئی دوسرا تمہیں نکال سکتا ہے، کوئی نکال کے بتا دے تمہیں. اس نے کہا کہ واپس چلو، میں تمہیں پناہ دیتا ہوں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ واپس گئے اور ابن الدغنہ نے جو وعدہ کیا اس وعدے کو اس نے نبھایا. یہ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے، ابو بکر خود سے جانا چاہ رہے ہیں اور روکنے والا کون ہے؟ اسی مکے کا ایک غیر مسلم سردار، اسی مکے کا غیر مسلم. کیوں؟ ابو بکر اتنے بڑے انسان تھے، اتنے عظیم انسان تھے، ان کا اخلاق ایسا تھا، ان کا کردار ایسا تھا. ابو بکر جا رہے ہیں تو ابن الدغنہ کو لگا کہ مکے کی دولت جا رہی ہے، ابو بکر جا رہے ہیں تو ابن الدغنہ کو لگا کہ مکے کا خزانہ جا رہا ہے، ابو بکر جا رہے ہیں تو ابن الدغنہ کو لگا کہ مکے کا سرمایہ جا رہا ہے، ابو بکر جا رہے ہیں تو ابن الدغنہ کو لگا کہ مکے کا عظیم ترین انسان جا رہا ہے. اس نے کہا کہ تم جیسے انسان، مثل لوگ، وہ الفاظ ہیں حدیث کے، مثل لوگ، تم جیسے انسان کو ہم جانے نہیں دیں گے. حضرات یہ ہے اخلاق کو سنوارنے کی ضرورت ہے، اخلاق کو بنانے کی ضرورت ہے. ہم خیر امت ہیں،
تو ہمارے اخلاق سب سے افضل اور سب سے بہتر ہونے چاہیے، جبکہ موجودہ صورتحال انتہائی افسوسناک ہے. قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس شخص سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، جو اللہ کی طرف بلائے، وَعَمِلَ صَالِحًا، خود بھی نیک عمل کرے، اور نیک عمل کرنے کی بات کہے وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. لوگوں، مسلمان کو دیکھنا ہو تو مجھے دیکھو، پریکٹیکل مسلم کو دیکھنا ہو تو مجھے دیکھو. تو عمل سب سے بڑی دعوت ہے، اور کیریکٹر اور اخلاق سب سے بڑا پیغام ہے. اپنے اخلاق کو بنانے کی ضرورت ہے، اور اجتماعی سطح پر امت مسلمہ کے اخلاق میں سدھار لانے کی اشد ضرورت ہے. اس کے بغیر ہم اس دھرتی اور اس زمین پر اپنا وزن نہیں منوا سکتے ہیں. حضرات، ایک اور انتہائی ضروری بات جو ملک ہندوستان میں ہمارے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ برادران وطن سے مثبت تعلقات کو فروغ دینا، برادران وطن کے ساتھ مثبت تعلقات کو فروغ دینا، جو غلط فہمیاں ہیں ان غلط فہمیوں کو دور کرنا. ہندو مسلم دشمنی اور منافرت پیدا کرنے کی جو کوششیں ہو رہی ہیں، ان کوششوں کو ناکام کرنا، کامیاب ہونے نہیں دینا. چاہے وہ کوششیں ہمارے لوگ کر رہے ہوں، چاہے وہ دشمنی ڈالنے کی کوششیں غیر کر رہا ہو، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہندو اور مسلم کے درمیان دراریں ڈالنے اور دشمنی پیدا کرنے کی جتنی کوششیں ہو رہی ہیں ان کوششوں کو ناکام کرنا ہماری ذمہ داری ہے. یہ خیر امت ہونے کا تقاضا ہے، یاد رکھیے. اور اس سلسلے میں میڈیا اور سوشل میڈیا کے بہکاوے سے ہمیں بہت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. یاد رکھو، 1400 سال سے ہم اس ملک میں رہتے ہیں برادران وطن کے ساتھ، اور اس ملک کی جنگ آزادی ہندو مسلم دونوں نے مل کر لڑی ہے، تبھی یہ ملک آزاد ہوا ہے. اب ملک کی ترقی بھی تبھی ہوگی صحیح معنوں میں کہ جب اس ملک میں رہنے والے مسلمان، غیر مسلم سب اس ملک کی مفاد کے لیے، ترقی کے لیے مل جل کر کام کریں، تبھی چل کر یہ ملک ترقی کر سکتا ہے. ورنہ باہمی خانہ جنگی کی صورتحال سب کو ترقی سے محروم کر کے رکھے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں ملاحظہ کیجئے. پیارے نبی ہجرت کر کے مدینہ گئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ گئے، اور مدینہ جب گئے وہاں پہلے سے یہودی آباد ہیں، یہودیوں کے چار قبیلے پہلے سے وہاں آباد تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ یہود کو بلا کر معاہدہ کیا. سیرت کی ہر کتاب میں یہ تذکرہ موجود ہے، پڑھیے آپ. والرحیق المختوم ہو، کوئی بھی کتاب ہو، سیرت کی ہر کتاب میں یہ ہے، جسے میثاق مدینہ کہا جاتا ہے، صحیفۃ المدینہ المنورہ کے نام سے عربی زبان میں، اور اردو کتابوں میں میثاق مدینہ کے نام سے ایک معاہدے کا تذکرہ ملتا ہے کہ پیارے نبی جب مدینہ گئے، یہود کو بلایا، اور یہود کو بلا کر، چاروں قبائل کو بلا کر کہا کہ دیکھو، مدینے میں تمہیں بھی رہنا ہے، ہمیں بھی رہنا ہے، تمہیں بھی چین سے جینا ہے، ہمیں بھی چین سے جینا ہے، تمہیں بھی امن کی ضرورت ہے، ہمیں بھی امن کی ضرورت ہے. تو اس طرح مدینے کے امن کی حفاظت تمہاری بھی ذمہ داری ہے، ہماری بھی ذمہ داری ہے، چلو معاہدہ کرتے ہیں. معاہدہ ہوا، اس کے شرائط طے ہوئے. کہا کہ مدینے کی زندگی کو پرامن بنانے کے لیے، مدینے کی زندگی کو پرامن بنانے کے لیے قوم یہود کی ذمہ داریاں کیا ہیں، مسلمانوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں. پورا معاہدہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے شرائط طے کیے. سیرت کی ساری کتابوں میں یہ چیز موجود ہے. یہ ہمارے لیے آئیڈیل ہے کہ مخلوط معاشرہ جہاں کئی مذاہب کے ماننے والے لوگ ہوتے ہیں، وہاں کس طرح سے معاہدہ کر کے ایک دوسرے کو برداشت کر کے چلنا ہے. میثاق مدینہ اس کا بہترین نمونہ اور بہترین اسوہ ہے. حضرات، ہندوستان ایک کثیر المذاہب مذہب ہے، یہاں انگنت مذاہب ہیں، یہاں انگنت ادیان ہیں، یہاں انگنت عقائد ہیں. یہاں پرامن زندگی کے لیے اور ترقی والی زندگی کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہر مذہب والا دوسرے مذہب والوں کے مذہبی جذبات کا لحاظ رکھے. ہر مذہب والے کے لیے ضروری ہے کہ دوسرے مذہب والوں کے مذہبی جذبات کا لحاظ رکھے، ورنہ اگر یہ نہ ہو تو پھر فتنہ و فساد کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع ہو جائے گا. قرآن مجید نے مسلمانوں کو اس سلسلے میں تعلیم دیتے ہوئے کہا وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فيسب الله عدوا بغير علم ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله. لوگو،
مسلمانوں سنو، اے اہل ایمان سنو، یہ غیر مسلم، یہ مشرک جن خداؤں کی عبادت کرتے ہیں، ان کے بتوں کو، ان کے خداؤں کو گالی مت دو، ان کے بتوں، ان کے خداؤں کو گالی مت دو، ورنہ کیا ہوگا؟ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، وہ پلٹ کر تمہارے خدا کو گالی دیں گے۔ طرفین سے اگر مذہبی جذبات کا لحاظ نہیں رکھو گے، تم اگر لحاظ نہیں رکھو گے تو وہ بھی تمہارے جذبات کا لحاظ نہیں رکھیں گے۔ یہ قرآن کی تعلیم ہے، اور اس تعلیم کا لحاظ رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے، اور ہندوستان میں بسنے والی ہر قوم کے لیے ضروری ہے۔ حضرات، ہمارے لیے اور آپ کے لیے جو مطلوبہ کردار ہے اس صورتحال میں، اس میں ایک بات یہ بھی ہے، سماج کو جوڑنے والی ہر کوشش کا حصہ بنیں۔ سماج کو جوڑنے والی جو کوششیں ہیں، سماج کو جوڑنے والی ہر کوشش کا حصہ بنیں، سماج کو توڑنے والی کسی بھی کوشش سے دور رہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں اس کا بھی بہترین نمونہ پیش کیا۔ کیا ہے؟ نبی بننے سے پہلے، بعثت سے پہلے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال آپ نے مکے کے اس معاشرے میں گزارے جہاں قدم قدم پر منکرات تھے، برائیاں تھیں، عقائد کا بگاڑ تھا، بد اخلاقی تھی، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ آپ دیکھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم برائی کے معاملے میں، شر کے معاملے میں سماج سے بہت دور رہے، لیکن جب خیر کی بات آئی، خیر کا جب معاملہ آیا، مکے میں ایک مرتبہ بد امنی عام ہو گئی، ظلم عام ہو گیا، چوریاں عام ہو گئیں، آبروئیں لوٹی جانے لگیں، مال چرایا جانے لگا، تو مکے کے کچھ باہوش افراد، سنجیدہ افراد، با اخلاق افراد اٹھ کھڑے ہوئے، کہا کہ ہم ایک کمیٹی بنائیں گے، اور وہ کمیٹی کیا کرے گی کہ مکے کا جو لٹا ہوا امن ہے، اس امن کو بحال کرنے کے سلسلے میں سنجیدہ کوششیں کرے گی۔ اس کو سیرت کی بعض کتابوں میں حلف الفضول کے نام سے یاد کیا گیا ہے۔ ایک کمیٹی بنی، ایک انجمن بنی، حلف الفضول اس کا نام تھا، اس کے کئی ممبر بنے۔ ان کا مقصد ہی یہ تھا کہ معاشرے سے ظلم کو ختم کریں گے، اور ہر ایک کو چین سے جینے کا حق دیں گے، ہر ایک کی جان محفوظ رہے، ہر ایک کی عزت محفوظ رہے، ہر ایک کا مال محفوظ رہے۔ یہ کمیٹی جب بنی تو پیارے نبی جو اور سارے معاملات میں سماج سے دور تھے، یہ کمیٹی جب بنی، پیارے نبی اس کمیٹی کے رکن رکین بن گئے۔ آپ نے بھی اس کمیٹی کی ممبرشپ اپنائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کمیٹی کے ممبر بن گئے، اور مکے میں امن قائم کرنے میں، عدل و انصاف کی فضا کو قائم کرنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا رول ادا کیا۔ اور یہ کب کی بات ہے؟ نبوت سے پہلے کی بات ہے، نبوت سے پہلے کی بات ہے۔ اور جب نبی بن گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو نبوت مل گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے کے بعد بھی، نبوت ملنے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یاد کرتے تھے ان دنوں کو، حلف الفضول میں اپنی اس شرکت کو یاد کر کے خوش ہوتے تھے۔ کہا کہ اسلام سے قبل عظیم مقاصد کو لے کر ایک کمیٹی بنی تھی، میں نے اس میں اپنا کردار ادا کیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ آج بھی اگر ان جیسے مقاصد کے لیے کوئی کمیٹی بنے گی، آج بھی میں اس میں اپنی خدمات پیش کرنا چاہوں گا۔ حضرات، یہ ہمارے لیے، مسلم مائنورٹیز کے لیے، جہاں ہم دوسرے مذاہب والوں کے ساتھ رہتے ہیں، بہترین نمونہ ہے، بہترین آئیڈیل اور بہترین مثال ہے کہ دوسرے مذاہب والوں کے ساتھ مل کر، ان میں جو سنجیدہ افراد ہیں، امن پسند افراد ہیں، صلح پسند افراد ہیں، خوش اخلاق افراد ہیں، ان کے ساتھ مل کر ہمیں بیٹھنا چاہیے، اور اپنے گاؤں کو، اپنے محلے کو، اپنے شہر کے ماحول کو، اپنے صوبے کے ماحول کو، اپنے وطن اور اپنے ملک کے ماحول کو پرامن بنانے کی جو کوششیں ہو سکتی ہیں، یہ کوششیں کرنا چاہیے۔ یہ عین سنت رسول ہے، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا بہت بڑا پیغام ہے جس کو ہم نے نظر انداز کر رکھا ہے۔ حضرات، بہت ضرورت ہے، بہت ضرورت ہے کہ ہم اس ملک میں مثبت کردار ادا کریں، ہم پوزیٹیو رہیں، مثبت کردار ادا کریں۔ چیلنجز آئیں گے، ایک گھر میں کبھی کسی گھر میں ہمیشہ زندگی جو ہے چین سے نہیں گزرتی، گھر کے افراد میں اختلاف ہو جاتا ہے، خاندان کے افراد میں اختلاف ہو جاتا ہے، ویسے مختلف اختلاف کی صورتحال پیدا ہوگی، چیلنجز پیدا ہوں گے، مسائل پیدا ہوں گے، لیکن دانشمندی یہ ہے مسائل کو بڑھاوا دینے کے بجائے مسائل کا پرامن حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ کہ مسائل کا پرامن حل، اسلام نے سب سے بڑی فتح کسے قرار دیا؟
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری جنگیں لڑی، لیکن سب سے بڑی فتح جسے قرآن نے فتح مبین قرار دیا، اس فتح کو قرار دیا کہ جس میں کہ ایک انسان کا بھی خون نہیں بہا، صلح حدیبیہ. انا فتحنا لک فتحا مبینا، اے پیغمبر ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کیے، سب سے عظیم فتح عطا کیے. ہاں بدر کو فتح مبین نہیں کہا گیا، احد کو فتح مبین نہیں کہا گیا، خندق کو فتح مبین نہیں کہا گیا، فتح مبین کہا جا رہا ہے صلح حدیبیہ کو جس میں کسی ایک انسان کا ایک قطرہ خون بھی نہیں بہا، کہا یہ سب سے بڑی فتح ہے. انا فتحنا لک فتحا مبینا. یہاں ہمیں سمجھنا چاہیے اسلام ہمیں کیسا ذہن دینا چاہتا ہے، کیسی سوچ دینا چاہتا ہے. لہذا مثبت کردار کی ضرورت ہے، مثبت کردار کے حامل بنے، مثبت ذہن کے حامل بنے. جہاں بھی تخریب کاری ہو ہمیں وہاں سے دور رہنا چاہیے، جہاں بھی فسادات ہوں اس میں ہمیں حصہ نہیں لینا چاہیے، تشدد کے جہاں بھی مظاہر ہوں ان سے ہمیں کوسوں دور رہنا چاہیے، جہاں قانون کو ہاتھ میں لینے کا ماحول ہو ہمیں اس سے دور رہنا چاہیے. حضرات مسائل آئیں گے، پرابلمز آئیں گے، مسائل کو قانون کی روشنی میں حل کرنے کی کوشش کریں. اور میں خطبے کے اختتام پر خصوصاً اپنے نوجوان بھائیوں سے، نوجوان ساتھیوں سے یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ ایسی تنظیمیں جن کی سرگرمیاں مشکوک ہوتی ہیں، ایسی تنظیموں سے خود کو بچائے رکھیں، جماعت اور جمعیتوں سے جڑ کر رہیں، علماء سے جڑ کر رہیں. علم ہے جو آپ کی صحیح رہنمائی کرے گا، اور علم ہے جو آپ کو ہوش کے پیچھے چلائے گا. علم کے بغیر آپ چلو گے تو آپ ہوش کو چھوڑ کر جوش کے پیچھے چلنے لگ جاؤ گے، اور اگر ہوش جوش کے تابع ہو جائے تو پھر اس کی تباہ کاریاں بہت ہوتی ہیں. زندگی میں ہونا یہ چاہیے کہ ہمیشہ ہمارا ہوش ہمارے جوش کے تابع رہے، ہمیشہ ہمارا ہوش ہمارے جوش کے تابع رہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارا ہوش جوش کے تابع ہو جائے، یہ کردار نہیں ہونا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ کو، امت مسلمہ کے نوجوانوں کو اللہ تبارک و تعالی معاملات کی صحیح فہم نصیب فرمائے، دور اندیشی نصیب فرمائے، فراست نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک کے امن و امان کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں بحیثیت امت مسلمہ، بحیثیت خیر امت اس ملک میں ہمیشہ سے مثبت کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جوش و جذباتیت کے جو نقصانات ہیں اس سے اللہ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا لكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.